بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صفحہ نمبر گیارہ کھولیے. صفحہ نمبر گیارہ تختے نمبر تین حروف مادہ. تختے نمبر تین حروف مادہ. حروف مادہ تین ہیں. حروف مادہ تین ہیں. حروف مادہ کتنے ہیں؟ حروف مادہ تین ہیں. نمبر ایک زبر کے بعد خالی الف. نمبر ایک زبر کے بعد خالی الف. نمبر ایک زبر کے بعد خالی الف. مد اصلی. مد اصلی. ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اس کے نیچے دیکھیے چار لائن ہے. کتنے لائن ہے؟ چار لائن. چار لائن میں جو پہلی لائن ہے اس کا جو پہلا خانہ ہے اس کا جو پہلا خانہ ہے اس پر انگلی رکھیے اور حمزہ ہے. جواب دیجیے جی. حمزہ ہے جی. حمزہ کے اوپر زبر. زبر کے بعد خالی الف ہے. حمزہ الف زبر آ. حمزہ الف زبر آ. پھر بولیے حمزہ الف زبر آ. با الف زبر با. با الف زبر با. تا الف زبر تا. تا الف زبر تا. خا الف زبر خا. خا الف زبر خا. جیم الف زبر جا. جیم الف زبر جا. حا الف زبر حا. حا الف زبر حا. خو الف زبر خو. خو الف زبر خو. دال الف زبر دا. دال الف زبر دا. دو نمبر لائن دیکھیے. ذال الف زبر ذا. ذال الف زبر ذا. را الف زبر را. را الف زبر را. زا الف زبر زا. زا الف زبر زا. سين الف زبر سا. سين الف زبر سا. شين الف زبر شا. شين الف زبر شا. صاد الف زبر صا. صاد الف زبر صا. ضاد الف زبر ضا. ضاد الف زبر ضا. طاء الف زبر طاء. طاء الف زبر طاء. تین نمبر لائن دیکھیے. ضا الف زبر ضا. ضا الف زبر ضا. پھر بولیے ضا الف زبر ضا. آگے عین الف زبر را. آگے غین الف زبر غا. آگے فا الف زبر فا. آگے قاف الف زبر قا. آگے کاف الف زبر کا. آگے لام الف زبر لا. آگے میم الف زبر ما. چار نمبر لائن دیکھیے. نون الف زبر نا. نون الف زبر نا. پھر بولیے نون الف زبر نا. آگے وا الف زبر وا. آگے ہا الف زبر ہا. آگے یا الف زبر یا. حروف مادہ کتنے ہیں؟ حروف مادہ تین ہیں. حروف مادہ کتنے ہیں؟ حروف مادہ تین ہیں. نمبر ایک زبر کے بعد خالی الف. اس کے بعد دیکھیے نمبر دو زیر کے بعد جزم والا یا. نمبر دو زیر کے بعد جزم والا یا. مد اصلی. مد اصلی. ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اس کے نیچے بھی دیکھیے چار لائن ہے. کتنے لائن ہے؟ چار لائن. چار لائن میں پہلی لائن پہلے کھانے پر انگلی رکھیے اور دیکھیے حمزہ ہے جی. حمزہ کے نیچے زیر ہے. زیر کو کھینچنا ہے تو کیا چاہیے؟ جزم والا یا چاہیے. زیر کو کھینچنا ہے تو کیا چاہیے؟ جزم والا یا ہے. حمزہ یا زیر ای. حمزہ یا زیر ای. با یا زیر بی. با یا زیر بی. تا یا زیر تی. تا یا زیر تی. تھا یا زیر تھی. تھا یا زیر تھی. جیم یا زیر جی. جی یا زیر جی. ہا یا زیر حی. ہا یا زیر حی. خو یا زیر خی. خو یا زیر خی. دال یا زیر دی. دال یا زیر دی. دو نمبر لائن دیکھیے. دال یا زیر دی. دال یا زیر دی. پھر بولیے دال یا زیر دی. آگے
آگے زایا زیر زی آگے سین یا زیر سی آگے شین یا زیر شی آگے صاد یا زیر صی آگے ضاد یا زیر ضی آگے طا یا زیر طی. تین نمبر لائن شروع میں دیکھیے ضا یا زیر ضی ضا یا زیر ضی آگے عین یا زیر ری آگے غین یا زیر فی آگے فا یا زیر فی آگے قاف یا زیر قی آگے کاف یا زیر کی آگے لام یا زیر لی آگے میم یا زیر می. نیچے لائن دیکھیے نون یا زیر نی نون یا زیر نی آگے واو یا زیر وی واو یا زیر وی واو یا زیر وی آگے ہا یا زیر ہی آگے حمزہ یا زیر ای آگے یا یا زیر ہی. یہ صفحہ نمبر 11 ہے. یہ صفحہ نمبر 11 ہے. اس کو خوب مشق کریں گے. اس کو خوب مشق کریں گے. اس کو خوب مشق کریں گے. خوب مشق کریں گے.